مرتين سارية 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم. يا رسول الله صلى الله عليه.
الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين اللهم صل وسلم سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تحاسبنا يوم القيامة إنك على كل شيء قدير يا إله العالمين قرآن کریم کی تلاوت کی گئی تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی ثنا خوانی کی گئی دیگر جتنا بھی ذکر و اذکار ہوا اس تمام نیک عمل کو اپنی پاک جناب میں قبول و منظور فرما الہی اس میں آنے والی غلطیاں کوتاہیاں اپنے فضل و کرم سے معاف فرما اس کا ثواب ہم سب کو اپنی شایان شان عطا فرما اس تمام نیک عمل کا تحفہ
حضور تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک جناب میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما آپ کی وسیلہ جلیلہ سے آج دن تک جتنے بھی کلمہ پڑھنے والے مسلمان اس فانی دنیا سے چلے گئے ہیں تمام کی ارواح کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما خصوصا بالخصوص تاج بابا مرحوم کی روح کو پیش کرتے ہیں یا اللہ قبول و منظور فرما مالک مولا مرحوم کی قبر کی تمام مناظروں کو آسان فرما جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما الہی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کبری نصیب فرما مرحوم کو بروز قیامت نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں عطا فرما پل صراط سے بآسانی تیزی کے ساتھ گزرنا نصیب فرما ان کی قبر پر اپنی کروڑوں رحمتوں کا نزول فرما دنیا میں جتنے بھی ان سے چھوٹے بڑے گناہ سرزد ہوئے تمام گناہوں کو معاف فرما کے نیکیوں میں تبدیل فرما اے مالک مولا ہم سب کے والدین کی ہم سب کے اساتذہ و پیر و مرشد کی کامل حتمی بخشش و مغفرت فرما پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری امت کی بخشش و مغفرت فرما اے مالک مولا جس طرح مرحوم کے لواحقین نے آج اصال ثواب کا اہتمام کیا اس طرح ان کو اپنے مرحومین کے لیے اصال ثواب کرتے رہنے کی توفیق عطا فرما اے مالک مولا جن کے پیچھے دعا مانگنے والے نہیں ہیں ان کے لیے بھی دعا کرتے ہیں یا اللہ تمام کی بخشش و مغفرت فرما تمام پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما الہی تمام بیماروں کو شفا کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ عطا فرما اے مالک و مولا تمام بے اولادوں کو اولاد نرینہ صالحہ نیک اولاد عطا فرما جن کی اولاد ہے ان کی اولادوں کو اپنے والدین کا فرما بردار بنا الہی ہم سب کو اسلام والی زندگی اور ایمان والی موت عطا فرما اے مالک و مولا جتنے بھی دنیا میں مظلوم مسلمان ہیں خاص کر فلسطین و برما اور کشمیر کے جتنے بھی یا اللہ مظلوم مسلمان ہیں ان کی غیب سے مدد فرما الہی تمام مسلمانوں کو فتح یابی عطا فرما اسلام کا دین اسلام کا بول بالا کر اور دشمنان اسلام کا منہ کالا کر یا الہی تمام مسلمانوں کی مدد فرما ہمارے کو مولا جتنے بھی مسلمان پریشان حال ہیں تمام پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما ہمارے اس ملک پاکستان کی خیر فرما اسے اندرونی بیرونی سازشوں سے خطروں سے زلزلوں سے طوفانوں سے ہر قسم کی آفات و بلیات سے محفوظ فرما حاضرین جرگہ کے دلوں میں جتنی بھی جائز حاجات ہیں اے مالک تو بہتر جانتا ہے تمام کی جائز حاجات پر اپنی رحمت کی نظر فرما یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسمع قولنا اننا فی بحر ہم مغرق خزی دی ساحل لنا عشق لنا یا الہی بیماریاں پھیلی ہوئی ہیں خشک سردی ہے یا اللہ اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے توسل سے رحمت والی بارش عطا فرما تمام بیماریوں کو دور فرما تمام مسلمانوں کو یا اللہ صحت و تندرستی والی طویل اور درازی عمر پر خیر عطا فرما ہمارے کو مولا اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے توسل سے تمام مسلمانوں کو ہر قسم کی وباؤں سے بیماریوں سے نجات عطا فرما مالک مولا رحمت والی شفا والی بارش عطا فرما مالک مولا اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے توسل سے ہم سب کو خاص کر گناہوں کی بیماری سے شفا عطا فرما تیری جناب سے جو کچھ مانگ سکے وہ بھی عطا فرما اور جو نہ مانگ سکے اگر ہمارے حق میں بہتر ہے تو بن مانگے عطا فرما وَفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ وَصَلَّى اللَّهُ تَعَالَى عَلَى رَسُولِهِ خَيْرِ خَلْقِهِ سَيِّدَنَا وَمَوْلَانَا مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِهِ وَصَحْبِهِ ¿Qué es lo que se ha dado? ¿Qué es lo que se ha dado?